السلام علیکم فرینڈ، ابھی میں نے صبح پہلے دانہ ڈالا تھا اور دانہ انہوں نے کھا لیے، اور ابھی جو ہے نا ان کے آگے میں نے یہ ہے پنکی، جس کو عام طور پر پائیوڈین بھی کہتے ہیں، اور یہ اکثر جو ہے نا لوگ نہیں ڈالتے، لیکن اس کو ڈالنا چاہیے کیونکہ ان کبوتروں کے اندر جو ہوتے ہیں نا کیڑے مکوڑے وائرس وغیرہ وہ ختم ہو جاتے ہیں اس کے ساتھ، اور ان کی پروں کی خوبصورتی بھی بن جاتی ہے اور بیماریاں سے بھی بچ جاتے ہیں، کیونکہ آج کل تو ویسے بھی پر پھینک رہے ہیں تو اس وجہ سے بھی یہ اچھا ہے۔ اور یہ میں آپ کو اندر کی وزٹ کرواتا ہوں، ابھی اندر آ کر دیکھ لینا۔ یہ ابھی آپ کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ابھی ویڈیو بنا رہا ہوں، اس کے بعد نہائیں گے پنکی والے کے ساتھ، پانی کے ساتھ، تو پائیوڈین والے کے ساتھ، اس کے بعد ان کی چمک بھی دیکھنا اور ان کا نکھار پن بھی دیکھنا، کتنا مثلا نکھرے ہوں گے، خشاش بشاش۔ اور ابھی یہ دیکھ لیں، کیونکہ ہیں بھی یہ اچھی نسل کے ہیں، علی والے ہیں، ٹیڈی ہیں، ڈب والے ہیں، اور دوسرے میں نے ساتھ رکھے ہوئے ہیں، فینسی بھی رکھے ہوئے ہیں۔ اور یہ دیکھ لیں ابھی سب، یہ سارے جو ہے نا ابھی دیکھ لیں، اس کے بعد جو ویڈیو بنے گی اس کو بھی دیکھ لینا کہ کتنی چمک ان کے پروں میں آتی ہے، اور ان کا جو چہرہ ہے وہ بھی دیکھ لینا کتنا خشاش بشاش ہوگا، اور بڑے مثلا خوشی محسوس کریں گے، کیونکہ آج کل یہ بیماری ہوتی ہے، پر گرنا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ وہ سکن پرابلم جو ہوتی ہے وہ خارش کرتے ہیں، تو پھر یہ نہائیں گے تو پھر ماشاءاللہ کافی سارا جو ہے نا وہ ان کو ٹریٹمنٹ مل جائے گی۔ کھوٹے تو میں تقریباً صاف کرتا ہوں، ہفتہ اتوار کوئی میری چھٹی ہوتی ہے تو وہی میں اس کو لگا رہتا ہوں، اور اکثر جو ہے نا شام کو ٹائم اتنا کم ہوتا ہے پھر میں آ جاتا ہوں، لیکن ٹائم تھوڑا سا شارٹ ہوتا ہے میرے پاس۔ یہ سارے جو ہے نا اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی جگہ بنا لیے، اور ابھی میں باہر نکلوں گا تو یہ سارے جو ہے نا شروع ہو جائیں گے باہر نہانے کے لیے۔ اور یہ دیکھ لیں، اور اکثر میں نے دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے نا مچھروں کی وجہ سے بڑے پریشان رہتے ہیں کہ مچھر ہو گئے وہ، تو اس میں کونوں میں جو ہے نا یہ ٹکی لٹکا دیا کریں، یہ آپ کو نظر آتی ہوگی یہ والی، اس میں لگاتا ہوں مٹی کا تیل، کیٹو آئل، وہ چاروں کونوں میں اس طرح جو ہے نا وہ لگاتا ہوں، تو یہ ان کی سمیل سے جو ہے نا کدھر لٹکا ہوا ہے یہ دیکھ لیں، اور یہ ہے کہ یہ لٹکا ہوا ہے، یہ اس کو جو مٹی کا تیل تھوڑا سا لگا دیا تو یہ چاروں طرف سے جو ہے نا اس کی ہوتی ہے خوشبو، اور اس کے ساتھ وہ مچھر وغیرہ یہ ختم ہو جاتے ہیں۔ پھر اکثر میں پیٹیاں نکال کر جب صفائی کرتا ہوں تو اس وقت جو ہے نا صفائی کر کے تو اس کے بعد کھڈوں میں جو ہے نا یہ مٹی کا تیل جو ہے نا یہ چھڑکا دیتا ہوں، تو اس کے ساتھ جو ہے نا وہ کیڑے مکوڑے مر جاتے ہیں، پھر یہ بڑے اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ مینٹین بھی ہو جاتے ہیں، صفائی بھی ہو جاتی ہے، اور یہ بھی خوشی سے رہتے ہیں۔ چلو انشاءاللہ تعالیٰ ابھی اتنا کافی ہے، تو پھر یہ نہائیں گے تو شام کو یا کل میں جو ہے نا ویڈیو اپلوڈ کروں گا۔ اوکے، خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، اور پلیز اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، شکریہ۔